अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज का हमारा टॉपिक है कानून शहादत ऑर्डर 1984 का चैप्टर 2, जिसके अंदर आर्टिकल 3 से लेके 70 तक शामिल है। तो सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल 3 की। तो इसमें वो बेसिकली कहता है हु मे टेस्टिफाई, यानी कि कौन शहादत दे सकता है। तो अगर आर्टिकल की वर्डिंग को देखा जाए तो उसके अंदर सबसे पहला जो पैराग्राफ है उसमें वो कहता है कि जो भी कोई बंदा है, जो भी लोग हैं वो सारे शहादत देने के काबिल हैं। वो लोग जो जिनके सामने रैशनल्स आंसर रखे जाएं और वो उनका जवाब दे सकें, यानी कि वो बंदा जो इसीलिए किसी भी क्वेश्चन को समझ सकता है और उसका जवाब दे सकता है जो उससे पूछा गया है, उसके पास इस चीज़ की अहलियत है। लॉ उसे इस चीज़ की इजाज़त देता है कि वो शहादत दे सकता है। फिर आगे इसी के अंदर उसने कंडीशन लगाई है सिवाय इसके कि वो बंदा क्वेश्चन ना समझ सके, क्योंकि या तो वो किसी बीमारी के अंदर मुलविस है जिसकी वजह से क्वेश्चन नहीं समझ सकता, उसकी मेंटली कंडीशन नहीं ठीक, या फिर वो बच्चा है या बहुत ज़्यादा उम्र वाला कोई आदमी है, यानी कि कोई बुज़ुर्ग आदमी है जो क्वेश्चन को नहीं समझ पा रहा और उसका जवाब नहीं दे पा रहा, तो वो शहादत नहीं दे सकता। इसके अलावा सभी लोग जो हैं, यानी कि जो साउंड माइंड रखते हैं, एडल्ट हैं, बेशक एडल्ट होना भी लाजमी नहीं है, ठीक है। अगर कोई बच्चा ऐसी एज का, यानी कि वो क्वेश्चन को समझ सकता है, उसका जवाब दे सकता है, तो वो भी शहादत देने के लिए अहलियत रखता है। उसके बाद इसका पहला प्रोवाइजो है, उसमें कहता है प्रोवाइडेड दैट अ पर्सन शैल नॉट बी कॉम्पिटेंट। कहता है कि वो बंदा जिसको किसी अदालत की तरफ से परजरी या फॉल्स एविडेंस देने की वजह से उसके ऊपर पाबंदी लगाई गई हो, तो वो नहीं दे सकता। परजरी और फॉल्स एविडेंस में यानी कि झूठी कसम उठाता है या गलत गवाही, झूठी गवाही देता है, तो अदालत की तरफ से अगर उसकी को बैन किया गया है तो वो शहादत नहीं दे सकता, वो इस चीज़ के लिए कॉम्पिटेंट नहीं है। फिर जो नेक्स्ट प्रोवाइजो है उसके अंदर उसने इसी चीज़ को ही क्लैरिफाई किया है। वो कहते हैं ऐसा आदमी, यानी कि वो झूठी कसम उसने उठाई थी या झूठियां गवाहियां देता था, लेकिन बाद में उसने अपने आप को सुधार लिया है, ठीक है, अपना रास्ता उसने ठीक कर लिया, यानी कि अब वो इस तरह के काम नहीं करता और कोर्ट इस चीज़ से सेटिस्फाई है, तो वो शहादत दे सकता है। उसके बाद इसका जो थर्ड प्रोवाइजो है उसके अंदर वो कहता है कि प्रोवाइडेड फर्दर दैट द कोर्ट शैल डिटरमिन द कम्पिटेंसी ऑफ अ विटनेस इन अकॉर्डेंस विद द क्वालिफिकेशन। इसके अंदर वो कहता है कि कोर्ट जो है, कोर्ट को बेसिकली चाहिए कि किसी भी विटनेस की कम्पिटेंसी, यानी कि उसकी अहलियत चेक करने के लिए कोर्ट को चाहिए कि वो कुरान और सुन्ना के मुताबिक उस चीज़ को जज करे, यानी कि कुरान और सुन्नत क्या कहती है इस चीज़ के बारे में कि गवाह को कैसा होना चाहिए। अगर यानी कि इस्लाम कहता है कि जो गवाह है वो तज़कियतुल शहूद के दर्जे पर पूरा उतरे, यानी कि उसने कभी कोई गुनाह ना किया हो, एडल्ट हो, मेल हो, यानी कि ये सारी चीज़ें जो है ना उसके ऊपर। लेकिन वो साथ ही एक बात करता है कि अगर इस तरह का कोई गवाह मौजूद नहीं है तो फिर किसी भी बंदे को जो एज अ विटनेस गवाही देना चाह रहा है या जो किसी भी वाक़ये का गवाह है, फिर उससे गवाही ली जा सकती है। अब नीचे एक्सप्लेनेशन के अंदर वो बात करता है कि लुनेटिक, यानी कि जिसको दौरे पड़ते हों, ठीक है, पागलपन के, तो वो कहता है कि लुनेटिक जो है वो कॉम्पिटेंट फिटनेस है गवाही देने के लिए, लेकिन उस टाइम है जिस टाइम वो बिल्कुल मेंटली फिट हो, ठीक है। अगर इसके अलावा अगर जिस टाइम उसको दौरे नहीं पड़ते वो उस टाइम गवाही दे सकता है। तो इसके बाद आर्टिकल 4, आर्टिकल 4 से लेके आर्टिकल 14 तक, ये जो आर्टिकल हैं इनके अंदर प्रिविलेज कम्युनिकेशन की बात की गई है, यानी कि ऐसी कम्युनिकेशन, वो सारी चीज़ें जिनको लॉ प्रोटेक्ट करता है। यानी कि नॉर्मली क्या होता है कि एक बंदा है, अगर वो यानी कि उसने कोई भी इंसिडेंट अपनी आंखों के सामने देखा है, ठीक है, तो वो गवाही दे सकता है, उससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं किसी भी चीज़ के बारे में। लेकिन जो आर्टिकल 4 से लेके 14 तक आ रहे हैं जिनके अंदर प्रिविलेज कम्युनिकेशन की बात की गई है, इन चीज़ों के अंदर ये लोग कॉम्पिटेंट भी हैं, इनको सारी चीज़ों का पता भी होता है, लेकिन फिर भी इनको प्रोटेक्ट किया जाता है कि ये लोग गवाही नहीं देंगे, क्योंकि प्रिविलेज कम्युनिकेशन ऐसी है जिसको डिस्क्लोज करना, जिसका इजहार करना, जिसके बारे में बताना
वो मुनासिब नहीं होता। सम टाइम्स सपोज मियाँ बीवी की आपस की बातें हैं, वो भी प्रिविलेज कम्युनिकेशन है, या स्टेट अफेयर्स हैं, या वकील और क्लाइंट की आपस की जो गुफ्तगू है उसको डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता, यानी कि लॉ इसको प्रोटेक्ट करता है। इस सब को कहते हैं प्रिविलेज कम्युनिकेशन। तो इसमें सबसे पहले जो है आर्टिकल 4, जजेस एंड मजिस्ट्रेट। तो इसके अंदर कहता है कि किसी भी जज या मजिस्ट्रेट को इस चीज़ के लिए कंपेल नहीं किया जा सकता कि उसकी कोर्ट में, यानी कि एज अ जज या एज अ मजिस्ट्रेट, उसने जो चीज़ कंडक्ट करवाई है, जो प्रोसीडिंग हो रही है, उसके हवाले से उससे किसी किस्म का भी सवाल किया जाए। ठीक है, फॉर एग्जांपल एक जज है, वो बैठा है, प्रोसीडिंग हो रही है 302 के केस की, तो वहाँ पे गवाह आए हैं, बाकी सारे मामलात हुए हैं, तो उससे किसी किस्म का सवाल नहीं किया जा सकता भाई आपने ऐसा क्यों किया है या ऐसा क्यों हुआ है, इस चीज़ के बारे में आप बताएं। लेकिन वो मजिस्ट्रेट या जज, उसकी जो सुपीरियर अथॉरिटी है, फॉर एग्जांपल मजिस्ट्रेट है तो सेशन जज है तो जस्टिस या चीफ जस्टिस, वो लोग यानी कि सुपीरियर अथॉरिटी उनसे उस चीज़ के बारे में सवाल कर सकते हैं, कोई और बंदा नहीं कर सकता, उनको मजबूर नहीं किया जा सकता कि उस चीज़ के बारे में गवाही दें। लेकिन साथ ही इस आर्टिकल में उसने बात की है कि एज अ मजिस्ट्रेट या जज उनकी कोर्ट में, उनकी मौजूदगी में अगर कोई वाकया हुआ है, कोई एक्सीडेंट हुआ है, कोई इंसिडेंट हुआ है किसी भी किस्म का, उनकी मौजूदगी में जो उन्होंने खुद वहाँ पे देखा है, ठीक है, तो उस चीज़ की वो गवाही दे सकते हैं, उसके बारे में उनको एग्जामिन किया जा सकता है। इलस्ट्रेशन की बात की जाए तो नीचे इलस्ट्रेशन में वो कहता है कि ए जो है कोर्ट ऑफ सेशन में उसके ट्रायल हो रहे थे, उसने कहा कि जो बी है यानी कि जो मजिस्ट्रेट है, उसने इम्प्रॉपर डेपोजिशन किया है। डेपोजिशन का यानी कि वैसे तो मतलब होता है कि गलत तरीके से कोई चीज़ हथियाना, लेकिन यहाँ पे इसका जो है ना वो बयान है, वो कहता है कि उसने गलत तरीके से यानी कि एक रॉन्ग वे में जो है ना वो बयान लिए हैं किसी भी बंदे के। तो अब यानी कि उस मजिस्ट्रेट से इस बारे में सवाल करना कि हाँ भाई आपने किस तरह लिए हैं, क्या किया है क्या नहीं, तो इस चीज़ के बारे में उससे नहीं पूछा जा सकता, कुछ सुपीरियर अथॉरिटी पूछ सकती है। या फिर दूसरे वे में अगर हम डेपोजिशन की बात करें कि किसी की प्रॉपर्टी गलत वे में यानी कि उससे वापस ली गई है, तो उसके बारे में सवाल करना तो वो भी नहीं हो सकता। सेकेंड इलस्ट्रेशन है इसके अंदर कि ए जो है उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया बी के सामने, जो कि मजिस्ट्रेट है, कि उसने कोर्ट के अंदर गलत एविडेंस दिया है, झूठा बयान जो है ना रिकॉर्ड करवाया है। अब जो बी मजिस्ट्रेट है उसे इस चीज़ के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो इस चीज़ के बारे में बताए कि ए ने हकीकत में कौन सा बयान दिया है, कहाँ पे उसने झूठ बोला है, किस चीज़ के बारे में उसने बात की है, तो इस चीज़ से के बारे में उससे नहीं पूछा जाएगा। अब सी जो इसकी इलस्ट्रेशन है उसके अंदर वो बात करता है कि कोर्ट ऑफ सेशन, ठीक है, अब जो लास्ट पैरा था ना जिसके अंदर मैंने बताया था कि अगर उसकी मौजूदगी में कोई एक्सीडेंट होता है, प्रोसीडिंग की बात नहीं हो रही, कोई एक्सीडेंट कोई भी वाकया होता है जिसमें वो एज अ विटनेस प्रेजेंट है, तो उसके बारे में उससे पूछा जा सकता है। अब इलस्ट्रेशन सी जो है उसके अंदर वो यही बात कर रहा है कि ना एक पर्सन के ऊपर इल्ज़ाम है ए के ऊपर किस चीज़ का, कि उसने कोर्ट के अंदर सेशन जज की मौजूदगी में एक पुलिस ऑफिसर के ऊपर जो है ना मर्डर की अटेम्प्ट की, यानी कि उसको जान से मारने की धमकी, जान से मारने की कोशिश की पुलिस ऑफिसर को सेशन जज की मौजूदगी में। अब यहाँ पे क्योंकि वो एज अ विटनेस वहाँ पे मौजूद है, तो यहाँ पे उसकी जो है गवाही ली भी जा सकती है, उसके बारे में क्वेश्चन भी किए जा सकते हैं। उसके बाद आता है आर्टिकल 5, कम्युनिकेशन ड्यूरिंग मैरिज। अब शादी के दौरान मियाँ बीवी, शादी के बाद बेशक शादी ख़त्म हो चुकी है या अभी चल रही है, उन दोनों के दरमियान जो जो बातें हुई हैं, जो उनकी पर्सनल कम्युनिकेशन थी, आपस की बातें थी किसी भी हवाले से, तो उसके बारे में उनको गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता, कुछ पूछने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। बेशक उनमें से कोई अपनी मर्जी से भी देना चाहे तब भी ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन इसके अंदर कुछ एक्सेप्शंस हैं कि अगर एक सपोज हस्बैंड गवाही देना चाह रहा है और कंसेंट दी गई है बीवी की तरफ से या उसके रिप्रेजेंटेटिव इंटरेस्ट की तरफ से, यानी कि जो उसके लीगली वारसान है उनकी तरफ से इस चीज़ की कंसेंट दी गई है कि आप इस बारे में बता सकते हो,
لیکن سچویشن کیا ہے کہ کوئی فیملی سوٹ ہے، یعنی کہ ان کے آپس کے معاملے ہیں، فیملی کے حوالے سے کوئی مسئلہ چل رہا ہے جس کے اوپر اس کے بارے میں بات کرنا لازمی ہے، یا پھر کوئی اس طرح کی سچویشن ہے کہ ایک کی طرف سے دوسری کی یعنی کہ آپس میں کوئی کریمنل چارج ہے، سپوز ہسبینڈ نے بیوی کا مرڈر کیا ہے یا کوئی اس طرح کا اور کوئی اوفینس کیا ہے جو اس کے پارٹنر کے ساتھ ملوث ہے، یعنی کہ اس کی بیوی کے ساتھ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے، تو اس چیز کے اوپر وہ جو ہے نا وہ بات کر سکتے ہیں، ادروائز ان کی جو بھی آپس کی کمیونیکیشن ہے اس کو ڈسکلوز نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد پھر آرٹیکل 6 ہے، اس کے اندر بات کرتا ہے ایویڈنس ایز ٹو افیئر آف اسٹیٹ۔ کہتا ہے کہ کسی بھی بندے کو اس چیز کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ کوئی ایسا ریکارڈ، کوئی ایسی چیزیں جو کہ پبلش نہیں کی گئی، یعنی کہ ان پبلش ہیں، جو کہ پرائیویسی میں رکھی گئی ہیں، جن کو اگر پبلش کیا جاتا ہے تو پبلک کا یا اسٹیٹ کا نقصان ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کی کوئی اگر چیز ہے تو اس کے بارے میں اس کو مجبور نہیں کیا جائے گا کہ وہ اس کی ایسی چیز کے بارے میں کوئی گواہی دے یا ایسی چیز کو ڈسکلوز کرے۔ لیکن اس کے اندر ایک ایکسیپشن ہے کہ اگر اس کے سپیریئر آفیسر، یعنی کہ جو اس کی سپیریئر اتھارٹی ہے، اگر وہ اسے اس چیز کی اجازت دے یا آرڈر دے تب وہ یہ سب کچھ یہاں پہ کر سکتا ہے۔ آفیشیل ریکارڈ کی بات کی ہے، کہتا ہے آفیشیل ریکارڈ سے مراد وہ سارے ڈاکومنٹس ہیں جو کسی انڈسٹریل یا کمرشل ایکٹیویٹیز کو چلا رہے ہیں، بے شک ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی۔ اس کے بعد اس میں آتا ہے آرٹیکل 7۔ آرٹیکل 7 میں وہ بات کر رہا ہے آفیشیل کمیونیکیشن کی، یہ بھی ایز اٹ آرٹیکل 6 کی طرح ہے۔ اس کے اندر کہتا ہے کہ کوئی بھی پبلک آفیسر اس کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ایسی کمیونیکیشن جو کہ ان کے آفیشیلز کے درمیان ہوئی ہے، فار ایگزامپل ایک اسٹیٹ کے ہیڈ کی دوسرے اسٹیٹ کے ہیڈ کے ساتھ، ٹھیک ہے، یا اسی طرح کے کوئی بندہ ہے ان کی آپس کی جو کمیونیکیشن ہے کہ بھی آپ لوگوں کی کون سی بات ہوئی ہے، کیا ہوئی ہے، ایسی کوئی چیز جس کا ڈسکلوز کرنا اسٹیٹ کے لیے یا پبلک انٹرسٹ کے لیے نقصان دہ ہے، اس کو ڈسکلوز کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن اس کے اوپر بھی وہی ایکسیپشن ہے کہ جو ہے نا اگر سپیریئر اتھارٹی کی طرف سے وہ کیا جاتا ہے تو وہ لوگ کر سکتے ہیں۔ نیچے ایکسپلینیشن میں اس نے سیم وہی بات کی ہے کمیونیکیشن کے حوالے سے کہ کمیونیکیشن سے مراد ہے یہاں پہ کہ انڈسٹریل کومیریکل کوئی جس یعنی کہ ایکٹیویٹیز بے شک کمرشل ہیں یا انڈسٹریل کوئی ایکٹیویٹیز ہیں جن کا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی تعلق کس کے ساتھ ہے، فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ یا پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ یا کسی بھی اسٹیچویٹری باڈی، کسی کمپنی، کسی کارپوریشن کے ساتھ ہے۔ یعنی کہ آرٹیکل 7 میں کمیونیکیشن کے میننگ یہی لیے جائیں گے۔ اس کے بعد آتا ہے اس میں آرٹیکل 8 انفارمیشن ایز ٹو کمیشن آف اوفینس۔ بیسیکلی ہوتا کیا ہے کہ کوئی اوفینس ہوا تو پولیس کو اطلاع دی، اب پولیس جو ہے وہ کہتی ہے کہ بھئی جرم کی اطلاع دینے والے کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا، اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں، یا مجسٹریٹ کو یا جج کو اس طرح کی کوئی انفارمیشن دی جاتی ہے کہ ہمارا نام ڈسکلوز نہ کیا جائے، تو کیو ایس او بذات خود بھی اس چیز کی ریسٹرکشن لگا رہا ہے کہ کوئی بھی مجسٹریٹ یا پولیس آفیسر کو مجبور نہیں کیا جائے گا کہ کس وقت یا کس کی طرف سے کسی اوفینس کی کمیشن کی جو ہے نا انفارمیشن انہیں ریسیو ہوئی ہے، نہ ہی کسی ریونیو آفیسر کے اس طرح کا جو ہے نا وہ کوئی کوشچن پوچھا جائے گا، نہ ہی انہیں مجبور کیا جائے گا۔ ایکسپلینیشن وہ کہتا ہے کہ ریونیو آفیسر سے مراد ہے وہ سرکاری ملازم جو کہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اندر ریونیو کے ریلیونٹ بزنس کنڈکٹ کرتا ہے، یعنی کہ سرکاری ملازم ہے۔ ریونیو یعنی کہ جو مالیہ ہوتا ہے، رقم وغیرہ اکٹھی کرنے، کسی بھی مد میں کوئی کاسٹ ہے، کوئی چارجز وغیرہ ہیں گورنمنٹ کی طرف سے جو لوگوں سے لینے ہیں، ایسی کسی ڈپارٹمنٹ میں وہ کام کرتا ہے تو اس سے بھی اس قسم کے کوشچن نہیں کیے جا سکتے۔ اس کے بعد پھر آ رہا ہے آرٹیکل 9 جو کہ ایڈوکیٹ کے حوالے سے ہے، پروفیشنل کمیونیکیشن میں اس میں کہتا ہے کہ کوئی بھی ایڈوکیٹ جو ہے اسے اس چیز کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ ایسی کسی کمیونیکیشن کو، ایسی باتوں کو ڈسکلوز کرے جو اس کے اور اس کے کلائنٹ کے درمیان میں ہوئی ہیں۔ نارملی ہوتا کیا ہے کہ کلائنٹ جب آتا ہے کسی بھی ایڈوکیٹ کے پاس تو بیسیکلی اس کی امپلائمنٹ یعنی کہ اس کی سروسز لینا چاہ رہا ہوتا ہے کہ وہ ایڈوکیٹ اس پرسن کے بہاف پہ کورٹ میں اپیئر ہو اور اس کا کیس جو ہے کنٹیسٹ کرے۔ اب دونوں کے درمیان میں باتیں ہوتی ہیں، سارا کیس ڈسکس ہوتا ہے، تو
سپوز اگر کلائنٹ اس کے پاس کام اپنا نہیں کروا رہا، کسی دوسرے وکیل کے پاس چلا جاتا ہے، تو وہ ایڈوکیٹ کو لا جو ہے اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ جو باتیں ان کے درمیان میں ہوئی ہیں وہ ان کو ڈسکلوز کرے۔ اس وقت ڈسکلوز کر سکتا ہے جب اس کے کلائنٹ کی طرف سے اس چیز کی کلیئرلی جو ہے نا ایکسپریس کنسینٹ دی جائے کہ آپ جو ہے نا ان کو میرے بہاف پہ بیان کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے، جو بھی یعنی کہ سچویشن ہو۔ اگر کوئی ایڈوکیٹ اس قسم کا کوئی کام کرے، فار ایگزامپل کہ اگر یعنی کہ اپنے کلائنٹ کی جو انفارمیشن تھی، جو کمیونیکیشن تھی، اس کو ڈسکلوز کرے گا، تو اس کے اوپر مقدمہ چلایا جاتا ہے لیگل پریکٹیشنر بار کونسل ایکٹ 1973 کے مطابق۔ اب جو آرٹیکل 9 ہے اس کے اندر جو ہے نا اس نے آگے ایکسیپشن بھی دی ہے، پرووائزو میں کہتا ہے جنرل رول یہ ہے کہ ایڈوکیٹ نے اس کمیونیکیشن کو ڈسکلوز نہیں کرنا، لیکن اگر وہ کہتا ہے کہ وہ ایسی کمیونیکیشن ہے جس کا مقصد یعنی کہ ایسی کوئی کمیونیکیشن ہے جو آگے چل کے کوئی انلیگل پرپز کو جو ہے نا وہ بنا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل کہتا ہے کہ اے جو ہے کلائنٹ ہے بی کا، ایڈوکیٹ کا، وہ کہتا ہے کہ جو ہے نا میں فلاں بندے سے جو ہے نا دھوکہ دہی سے فورج یعنی کہ جعلی ڈاکومنٹ بنا کے اس سے کوئی پراپرٹی ہتھیانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اب یعنی کہ اس کے سامنے وہ اس طرح کی بات کر رہا ہے، اس طرح کا کام کرنا چاہ رہا ہے جس میں اس کی انٹینشن ہے کوئی بھی اوفینس کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی کوئی اگر کمیونیکیشن ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کی کوئی وہ ضرورت نہیں ہے، اس کو ڈسکلوز کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آگے پرووائزو کا جو سب آرٹیکل 2 ہے اس کے اندر وہ کہتا ہے کہ اس نے کچھ ایڈوکیٹ نے بذات خود کوئی چیز آبزرو کی ہے، یعنی کہ ایک بندہ ہے وکیل کے پاس آیا، اس نے اس کو اپنے کسی کام کے لیے یعنی کہ اس نے سپوز اگر کوئی فراڈ کیا تھا، فراڈ کے حوالے سے اس نے کہا کہ آپ میرا کیس جو ہے نا وہ آپ ڈیفینڈ کریں۔ اب ایڈوکیٹ نے بعد میں دیکھا کہ یار کہ اس بندے نے میری امپلائمنٹ لینے کے بعد بھی کسی کے ساتھ دوبارہ فراڈ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بارے میں بھی جو ہے نا وہ اس کمیونیکیشن کو بھی وہ بندہ لیک آؤٹ کر سکتا ہے، اس کو ڈسکلوز کر سکتا ہے۔ لا اس چیز کی اسے اجازت دیتا ہے کہ ایسی کمیونیکیشن کے بارے میں وہ بتا سکتا ہے جس میں ایک کرمنل ایکٹ کے بعد دوبارہ کوئی دوسرا کرمنل ایکٹ ہو رہا ہے اور وہ بذات خود اس نے دیکھا ہے، اور پہلے کے اندر وہ بات کر رہا ہے کہ ایسی کمیونیکیشن ان کی ہے آپس میں کہ وہ کوئی انلیگل پرپس کے لیے آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں کہ میں فلاں بندے کو قتل کرنے جا رہا ہوں، تو آپ جو ہے نا میرا کیس آپ نے ڈیفینڈ کرنا ہے۔ اور دوسری کنڈیشن کیا تھی کہ اس کی موجودگی میں اس کی امپلائمنٹ لے لی ہے اور بعد میں بھی وہ بندہ وہی فراڈ دوبارہ سے وہ کر رہا ہے، تو یہ چیز آتی ہے اس کے اندر۔ اس کے بعد ہے آرٹیکل 10۔ آرٹیکل 10 کے اندر وہ کہتا ہے کہ جو آرٹیکل 9 ہے نا، آرٹیکل 9 کیا تھا کہ ایڈوکیٹ نے اپنی کلائنٹ کی جو ہے نا وہ جو کمیونیکیشن تھی اس کو ڈسکلوز نہیں کرنا۔ کہتا آرٹیکل 9 جو ہے وہ انٹرپریٹرز کے اوپر بھی اپلائی ہوگا۔ انٹرپریٹرز کون ہے؟ ایڈوکیٹ کے آفس میں اس کے ساتھ اس کے منشی، کلرک، اس طرح کے لوگ موجود ہوتے ہیں جو اس کے کام میں اس کی ہیلپ کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو انٹرپریٹرز کہا جاتا ہے۔ تو آرٹیکل 10 جو ہے وہ کہتا ہے بیسیکلی کہ اگر ایک ایڈوکیٹ کے اوپر اس چیز کی ریسٹرکشن ہے، اس چیز کی پابندی ہے کہ اس نے اپنے کلائنٹ کی کمیونیکیشن کو ڈسکلوز نہیں کرنا، تو سیم ایز اٹ وہی ریسٹرکشن اس کے انٹرپریٹرز کے اوپر بھی اپلائی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے آرٹیکل 11۔ آرٹیکل 11 میں وہ کہتا ہے پریویلیج ناٹ ویوڈ بائی والنٹیرنگ ایویڈینس۔ تو اس کے اندر وہ بات کہتا ہے اگر کوئی پارٹی ٹو سوٹ یعنی کہ کسی بھی سوٹ کے اندر کوئی پارٹی جو ہے اس نے اپنی مرضی سے یا کسی بھی وجہ سے اگر کوئی ایویڈینس دے دیا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں سمجھا جائے گا کہ یہ اس نے اپنی مرضی سے یعنی کہ اس نے اپنی کوئی کنسینٹ دے دی ہے۔ فار ایگزامپل کوئی کلائنٹ آتا ہے، اس نے آ کے مجھے اپنے ایویڈنس کے بارے میں بتایا، اپنا ایویڈنس دے دیا۔ اب اس ایویڈنس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس نے اپنی کنسینٹ بھی دے دیا کہ آپ اسے ڈسکلوز کر سکتے ہو۔ آپ اسے تب تک ڈسکلوز نہیں کر سکتے جب تک جو ہے نا اس کی طرف سے کنسینٹ نہ دی جائے۔ یا فار ایگزامپل آپ کو جو ہے نا ایز ایڈوکیٹ وٹنس کے طور پہ جو ہے نا آپ کو وہاں پہ بلایا جائے اسی پارٹی کی طرف سے۔ مثال کے طور پہ میرے سامنے کوئی واقعہ رونما ہوا ہے، تو
جو پارٹی ہے وہ مجھے ایز اے وٹنس وہاں پہ لے کے جا رہی ہے، ٹھیک ہے، یا انہوں نے مجھے ایویڈینس دیا ہے اور ایز اے وٹنس مجھے وہاں پہ کال کی ہے، تو ایویڈینس دینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انہوں نے مجھے اپنی کنسینٹ دے دی ہے. کنسینٹ کب دی جائے گی؟ فار ایگزامپل مجھے وہاں پہ بلا کے اس طرح کے کوشچن کیے جاتے ہیں ان کی طرف سے جن کا مجھے مجبوراً وہی جواب دینا پڑے گا جو ایویڈینس انہوں نے جس کے بارے میں مجھے انہوں نے بتایا تھا. آگے بات آ رہی ہے آرٹیکل 12 کانفیڈینشیل کمیونیکیشن وتھ لیگل ایڈوائزر. اب آرٹیکل 9 جو تھا، آرٹیکل 9 میں بات کی گئی تھی کہ ایڈوکیٹ نے پروٹیکٹ کرنا ہے اپنے کلائنٹ کی کمیونیکیشن کو. اب یہاں پہ الٹ ہے، یہاں پہ وہ کہتا ہے جو کلائنٹ ہے اس نے اپنے لیگل ایڈوائزر کے ساتھ جو کمیونیکیشن ہوئی ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا ہے. کہتا ہے کسی بھی کوئی بھی کورٹ جو ہے نا ڈسکلوز کرنے کے لیے کمپیل نہیں کر سکتی، یا کوئی ٹریبونل ہے، کوئی اتھارٹی ہے، یا قضائی جوڈیشیل کوئی بھی یعنی کہ اتھارٹی ہے وہ کمپیل نہیں کر سکتی کانفیڈینشیل کمیونیکیشن کو ڈسکلوز کرنے کے لیے جو کہ اس کے درمیان اور اس کے لیگل پروفیشنل ایڈوائزر کے درمیان ہوئی ہے، سوائے اس کے کہ کورٹ کو لگے کہ وہ کمیونیکیشن بہت ضروری ہے جن کا ڈسکلوز کیے جانا لازمی ہے، تب ان کو ڈسکلوز کیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پہ کوئی اس طرح کی چیز ہے جس میں کوئی کرمنل ایکٹیویٹی انوالو ہے جس کا ڈسکلوز کرنے سے کیس کو جو ہے نا وہ کافی ایک سپورٹ ملے گی، تو اس کو ڈسکلوز کیا جا سکتا ہے، ادروائز جو ہے نا یہ کمیونیکیشن بھی ڈسکلوز نہیں کی جا سکتی. اس کے بعد پھر آ رہا ہے آرٹیکل 13 پروڈکشن آف ٹائٹل ڈیڈ آف وٹنس ناٹ اے پارٹی. اس کے اندر وہ کہتا ہے کسی کیس کا کوئی وٹنس ہے اس کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ آپ کوئی ڈاکومنٹ لے کے آؤ جو کہ اس کے قبضے میں ہے، یا کوئی ایسا ڈاکومنٹس جو کسی پراپرٹی کے حوالے سے جس میں وہ مورگیجی ہے یا پلیج کی گئی پراپرٹی کے ڈاکومنٹس اس کے پاس ہیں، یعنی کہ کسی کو کوئی رقم ادھار دی ہے اس نے واپس نہیں کی تو اس نے اس کی پراپرٹی کے وہی ڈاکومنٹس اس کے پاس ہیں. تو اس قسم کی کوئی بھی چیز یا کوئی ایسا کوشچن جس کا جواب دینے سے وہ خود کریمنیٹ ہو، یعنی کہ اس کے اوپر کوئی کریمنل چارج لگ جائے. فار ایگزامپل کوئی چیز تھی، کوئی سابقہ کوئی واقعہ تھا جس کے بارے میں اس سے کوئی سوال کیا گیا ہے، اسے ڈر ہے اگر کوئی میں ایسی چیز بتاتا ہوں تو وہ میرے اوپر کریمنل چارج لگ جائے گا. اس طرح کا کوئی کوشچن یا کسی پراپرٹی کا کوئی ڈاکومنٹس یا کسی بھی ایسی پراپرٹی کی ٹائٹل ڈیڈ جو کہ پلیج کی گئی ہے یا جس کا وہ خود مورگیجی ہے، اس کے لیے اسے مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ان چیزوں کو پروڈیوس کرے. یہ ایسا وٹنس ہے جو کہ پارٹی نہیں ہے، ایز اے وٹنس صرف جو ہے نا گواہی دینے کے لیے کورٹ میں آ رہا ہے، تو اس کو ان تین چیزوں کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس کے اندر بھی ایک کنڈیشن ہے. فار ایگزامپل اس وٹنس نے اس چیز کی لکھ کر ہمیں جو ہے نا وہ اجازت دی تھی کہ کل کو اگر ٹائٹل ڈیڈ کی یا کسی چیز کی ضرورت پڑے گی تو میں اس کو پروڈیوس کروں گا، کورٹ کے سامنے پیش کروں گا. اب میں پروڈیوس اسے اس پروڈکشن کے لیے کہہ رہا ہوں، میرے ساتھ اس نے اس چیز کا پرومس کیا تو اسے پھر لازمی طور پہ وہاں پہ ڈسکلوز کرنا پڑے گا، یا میرے بہاف پہ کسی کے ساتھ اس نے وعدہ کیا تھا تب بھی اسے اس چیز کا ڈسکلوزر کرنا لازمی ہے. کلیئر کٹ الفاظ میں کہ اگر اس نے کسی کے ساتھ پرومس کیا تھا ریٹن میں کہ میں جو ہے نا اگر کسی بھی چیز کی ضرورت پڑتی ہے، کسی ٹائٹل ڈیڈ کی، کسی ڈاکومنٹ کی، میں اس کو کورٹ میں پروڈیوس کروں گا، تب اسے کرنا پڑے گا. ادروائز اسے ان تینوں چیزوں سے جو ہے نا ایکسیپشن دی جاتی ہے کہ کوئی ایسا ڈاکومنٹ جو کسی پراپرٹی کے حوالے سے ہے یا پلیج ہے یا مورگیجی کے حوالے سے ہے، یا کوئی ایسا ڈاکومنٹس جس کو پروڈیوس کرنے سے اس کے اوپر کوئی کریمنل چارج لگ سکتا ہے، تو ایسے کسی بھی ڈاکومنٹس کو وہ پروڈیوس کرنے کا اہل نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس نے اس چیز کی اپنی پہلے سے ریٹن میں کنسینٹ دی ہو. اس کے بعد آتا ہے آرٹیکل 14. اس میں کہتا ہے پروڈکشن آف ڈاکومنٹ وچ اندر پرسن ہیونگ پوزیشن کوڈ ریفیوز ٹو پروڈیوس، یعنی کہ ایسا کوئی ڈاکومنٹ جو کہ اصل مالک کے پاس نہیں ہے، کسی اور کے پاس ہے. فار ایگزامپل اے کا ڈاکومنٹ ہے کوئی کسی پراپرٹی کے حوالے سے، کسی بھی چیز کے حوالے سے، وہ بی کے پاس پڑا ہے. اب
बी जो है वो उस चीज़ का इनकार कर सकता है कि मैं इसे कोर्ट में नहीं लेके आऊँगा, कोर्ट में पेश नहीं करूँगा, इस बिहाफ पे कि अगर वो वाकई में ए के पास भी होता तो उसने भी कोर्ट में प्रोड्यूस नहीं करना था। लेकिन अगर ए अपनी कंसेंट दे दे, यानी कि ए बी को उस चीज़ की इजाज़त दे दे कि आप पेश कर सकते हो, तो बी कोर्ट में उसको प्रोड्यूस कर सकता है। अदरवाइज बी अगर नहीं करेगा तो फिर उसे जो है ना किसी भी तरफ से, किसी अथॉरिटी की तरफ से कंपेल नहीं किया जा सकता कि आप इस तरह के किसी डॉक्यूमेंट को कोर्ट में प्रोड्यूस करो। आर्टिकल 4 से लेके 14 तक जो बेसिकली प्रिविलेज कम्युनिकेशन को डील करते हैं, ये सभी आर्टिकल थे। अब आर्टिकल 15 जो है उसके अंदर वो कहता है कि किसी भी विटनेस को विटनेस नॉट एक्सक्यूज फ्रॉम आंसरिंग ऑन ग्राउंड दैट आंसर विल क्रिमिनेट। कहता है कि जो गवाह है, जो विटनेस है, उसे इस चीज़ से माफ़ी नहीं दी जा सकती, उसे इस चीज़ से रियायत नहीं दी जा सकती कि वो ऐसे सवालों का जवाब ना दे जिसकी वजह से उसके ऊपर क्रिमिनल चार्ज लग सकता है। ठीक है, तो इन शॉर्ट कि अगर एक बंदे के ऊपर किसी सवाल का जवाब देने से क्रिमिनल चार्ज लग सकता है तो उसे फिर भी उस सवाल का जवाब देना होगा। लेकिन उसने आगे फिर प्रोवाइजो में बात की है कि जिस सवाल का जवाब देने के लिए उसे मजबूर किया गया था, जिसकी वजह से उसके ऊपर चार्ज लग सकता था या लगा है, उसके लिए उसे अरेस्ट भी नहीं किया जा सकता और उसके ऊपर प्रोसिक्यूशन भी नहीं चलाई जा सकती। यानी कि उसके ऊपर ना कार्रवाई होगी उसके मुतालिक, ना ही उसे गिरफ्तार किया जा सकता है, माँ सिवाय इसके कि उसने उससे जो सवाल किया गया था उसने उसका कोई झूठा जवाब दिया था या झूठी कसम खाई थी, जिसकी वजह से उसके ऊपर परजरी या फॉल्स एविडेंस का कोई चार्ज लगता है, उसकी प्रोसिक्यूशन की जा सकती है। अदरवाइज इसके अलावा कोई और अगर चार्ज उसके ऊपर बन रहा है उस जवाब की वजह से, तो उसे इस चीज़ से रियायत दी जाएगी। इसके बाद फिर आता है आर्टिकल 16, जिसके अंदर वो बात करता है एकम्प्लिस की। एकम्प्लिस बेसिकली कहा जाता है शरीक जुर्म को, जो किसी भी जुर्म में साथ मुलविस हो, इन्वॉल्व हो। फॉर एग्जाम्पल ए ने कोई जुर्म किया है, अब उसके साथ बी भी शामिल था, बी आके कोर्ट में गवाही देता है, बी की जो गवाही होगी वो कॉम्पिटेंट मानी जाएगी। ठीक है, यानी कि बी जो है वो कॉम्पिटेंट विटनेस है एक्यूज पर्सन के खिलाफ। एक्यूज कौन था? ए था। ठीक है, जिसके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है। ए और बी ने मिलके ही कोई जुर्म किया था। अब बी जो है वो कोर्ट में आके गवाही दे रहा है कि हाँ जी, ए जो है उसने ये जुर्म किया है। अब उसकी गवाही को जो है ना कॉम्पिटेंट माना जाएगा। लेकिन साथ ही वो कहता है कि जो है ना अगर हुदूद के मामलात हैं, यानी कि ऐसे मामलात हैं जिनमें हद के तहत सज़ा वगैरह दी जाती है, जिनको हुदूद ऑर्डिनेंस जो है वो डील करता है, उसके अंदर यानी कि इसकी कॉम्पिटेंसी की कोई खासी वैल्यू नहीं है। और साथ ही वो कहता है कि अगर किसी बंदे को एकम्प्लिस की वजह से, यानी कि सपोज ए और बी थे, शरीक जुर्म थे दोनों, अब बी ने जो है कोर्ट में गवाही दी है, बी की वजह से ए को कन्विक्शन हो जाती है, तो कहते हैं ऐसी कन्विक्शन को सिर्फ इस वजह से जो है ना इलीगल नहीं कहा जाएगा कि वो बाकी शहादत के साथ जो है ना अनकॉर्पोरेटेड है। यानी कि पूरे केस की जितनी भी गवाहियाँ दी गई हैं वो उसके खिलाफ है जो एकम्प्लिस ने दी है, और एकम्प्लिस की गवाही की बेस पे ही ए को सज़ा दी गई थी, कन्विक्शन की सज़ा दी गई। तो कहा जाता है कि कन्विक्शन जो है यहाँ पर इस वजह से इलीगल नहीं होगी बल्कि वो लीगल होगी। आगे चल के आर्टिकल 17 आ रहा है, जिसके अंदर कॉम्पिटेंसी एंड नंबर ऑफ फिटनेस की बात हो रही है। आर्टिकल 3 और 17 आपस में मिलते जुलते हैं, क्योंकि आर्टिकल 3 के अंदर उसने क्लियर कट मेंशन कर दिया था कि कौन कौन से लोग गवाही दे सकते हैं। उसमें उसने किसी को नहीं रोका, वो कहता है कि जो भी सवाल समझ सकता है उसका जवाब दे सकता है, बेशक वो साउंड माइंड है, बेशक वो कम एज का है, बेशक वो मर्द है, बेशक वो औरत है, बेशक वो तज़कियतुल शहूद के दर्जे पे उतरता है नहीं उतरता, वो सारे लोग जो है ना कॉम्पिटेंट हैं गवाही देने के हवाले से। लेकिन इसके अंदर उसने हुदूद की भी बात की है। अब पहले सब आर्टिकल की अगर हम बात करें तो उसके अंदर वो कहता है कि बंदा जो है, हर इंसान
کمپیٹنس ہے ٹیسٹیفائی کرنے کے لیے، گواہی دینے کے لیے، ٹھیک ہے. تو کہتا ہے کہ لیکن اس چیز کا تعین کیا جائے گا قرآن و سنت کے مطابق، ٹھیک ہے. اگر کوئی حدود کا معاملہ ہے، اب حدود کا معاملہ ہے یعنی کہ اگر کوئی زنا ہے یا زنا بالجبر ہے، اس میں تو چاہیے ہوتے ہیں 4 گواہ حدود آرڈیننس کے مطابق، ٹھیک ہے. اور حدود کے باقی جتنے معاملات ہیں ان میں 2 گواہ چاہیے ہوتے ہیں. اور یہ 4 یا 2 گواہ جو ہیں وہ کمپیٹنٹ ہونے چاہیے کس حوالے سے کہ ایڈلٹ ہو، ساؤنڈ مائنڈ ہو. اس کے بعد مرد ہونے چاہیے، تزکیۃ الشہود کے یعنی کہ جو معیار ہے اس کے اوپر بھی پورے اترنے چاہیے. لیکن باقی جتنے بھی معاملات ہیں ان کے اندر وہ کہتا ہے اس چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ یعنی کہ صرف مرد ہی گواہی دے، ٹھیک ہے. یا پھر ایڈلٹ ہو، بچہ بھی دے سکتا ہے اگر وہ کوشچن کو صحیح طریقے سے سمجھ سکتا ہے. اس کی بات وہ نیچے کر رہا ہے سب آرٹیکل 2 کے پارٹ اے میں. کہتا ہے کوئی ایسا معاملہ جو فنانشیل یا فیوچر اوبلیگیشن کے حوالے سے ہے، یعنی کہ پیسے کے حوالے سے یا فیوچر کا کوئی کانٹریکٹ ہے، تو اگر وہ رائٹنگ میں ہے تو وہاں پہ 2 گواہوں کی ضرورت ہے. 2 گواہ مرد ہونے چاہیے یا 1 مرد 2 عورتیں، ٹھیک ہوگا. اس کے بعد پھر وہ آگے کہتا ہے اس کے علاوہ باقی جتنے بھی معاملات ہیں ان کے اندر 1 مرد یا عورت گواہی دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن حدود کا اس نے کلیئرلی مینشن کر دیا، وہ یہاں پہ نہیں لکھا گیا نارملی، یعنی کہ حدود کا جو مین ہے حدود آرڈیننس اس کے اندر مینشن کیا گیا ہے کہ زنا یا زنا بالجبر کے حوالے سے اگر کوئی ہے تو اس میں 4 گواہ کی ضرورت ہے، اور باقی جتنے بھی حدود کے معاملات ہیں ان کے اندر 2 گواہوں کی ضرورت ہے. تو یہ تھا آج کا ٹاپک چیپٹر 2 کے حوالے سے، جس کے اندر آرٹیکل 3 سے لے کے 17 تک انکلوڈ تھے. تو امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کسی قسم کی کوئی کیوری ہو تو کمنٹ سیکشن میں مجھے بتا دیجیے گا، انشاءاللہ میں جواب دے دوں گا. تھینک یو سو مچ.